بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ پاک کی رحمت کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج اس ویڈیو کے اندر ایک اولڈ ماڈل گاڑی کو لے کر میں آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ گاڑی کی اوور آل کنڈیشن بہت زبردست ہے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کہیں سے اسکپ نہ کریں، ویڈیو کا اینڈ تک کمپلیٹ دیکھیں، کیونکہ اس ویڈیو کے اندر جو گاڑی میں آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں اس کی کمپلیٹ ڈیٹیلس میں آپ کو بالکل اسٹیپ بائی اسٹیپ کلیئر بتاؤں گا۔ اس کی اوور آل کنڈیشن کی بات کریں گے اور آخر میں چل کے ہم اس گاڑی کی پرائس کی بات کریں گے۔ اور ہاں، اگر اس گاڑی کے اندر کوئی فالٹ ہوا، کوئی ایشو ہوا، تو وہ میں آپ کو بالکل کلیئر بتاؤں گا، کیونکہ سیکنڈ ہینڈ ہوم یوز گاڑی ہے اور اولڈ ماڈل گاڑی ہے۔ ہو سکتا ہے اس گاڑی کے اندر کوئی فالٹ ہو، تو میں آپ کو بالکل کلیئر بتاؤں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں اور انہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں، تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا جو نوٹیفکیشن ہے وہ آپ کو مل جائے۔ تو بنا کسی دیر کا یہ چلتے ہیں اس گاڑی کی کمپلیٹ ڈیٹیلس کی طرف۔ دوستو، سب سے پہلے اس گاڑی کے ماڈل کی بات کر لیتے ہیں۔ تو 1988 ماڈل ڈائیہاٹسو شراڈ اس گاڑی کا ماڈل ہے، بہترین کنڈیشن کے اندر ہے۔ اوور آل اس گاڑی کنڈیشن کی بات کریں تو گاڑی جو ہے وہ نان ایکسیڈنٹل ہے۔ اس بات کی گارنٹی ہے گاڑی کے اندر کسی قسم کا کوئی ایکسیڈنٹ جو ہے وہ بالکل نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ گاڑی کا سسپینشن جو ہے وہ بالکل اوکے ہے۔ گاڑی کے انجن کی بات کی جائے تو 1000 cc اس گاڑی کا انجن ہے۔ انجن کے اندر کسی قسم کی کوئی ٹیکنیکلی میکینیکلی خرابی جو ہے وہ بالکل نہیں ہے، انجن بالکل فٹ ہے۔ گاڑی کے انٹیریئر کی بات کی جائے تو انٹیریئر میں گاڑی بہت ہی نیٹ اینڈ کلین آپ کو ملنے والی ہے۔ انٹیریئر میں کسی قسم کی کوئی فالٹ جو ہے وہ بالکل نہیں ہے۔ گاڑی جو ہے وہ مینوئل ٹرانسمیشن میں آپ کو ملنے والی ہے۔ اس کے علاوہ اس گاڑی کی جو فیول ایوریج کی بات کر لی جائے، تو اگر آپ اس کو لانگ ڈرائیو پہ، موٹر وے، ہائی وے پہ یوز کرتے ہیں، تو 18 km/l کے حساب سے اس گاڑی کی فیول ایوریج آ رہی ہے۔ اور اگر آپ اس گاڑی کو سٹی میں یوز کریں گے تو 15 km تقریباً اس گاڑی کی جو ہے وہ فیول ایوریج جو آ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ گاڑی کی جو اوور آل فیول ٹینک کیپیسٹی ہے وہ 35 L ہے۔ اور اس گاڑی کے اندر جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی انٹیریئر میں کوئی فالٹ نہیں ہے۔ گاڑی کے اندر جو اے سی کوالٹی ہے وہ بہترین ہے، اے سی بالکل جنرل کنڈیشن کے اندر ہے، کوئی فالٹ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ گاڑی کی جو سیٹس ہیں وہ آپ کو ایکسٹرا فارمنگ لیدر پوشنگ کے ساتھ اس گاڑی کی سیٹس جو ہیں وہ آپ کو ملنے والی ہیں۔ بالکل لائن ٹو لائن گاڑی ہے۔ گاڑی کی ڈرائیو بہت اسموتھ ہے، بالکل بہترین کنڈیشن کے اندر ہے۔ انٹیریئر سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس گاڑی کا جو ساؤنڈ سسٹم وہ بالکل اس کا جو ہے بہترین کنڈیشن میں ہے۔ انٹیریئر میں گاڑی بالکل اوکے ہے، لش ہے۔ گاڑی کی ایکسٹیریئر کی بات کر لیتے ہیں تو یہاں پہ چل کے میں اس گاڑی کا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ٹوٹل آؤٹر جو ہے اس گاڑی کا وہ شاور ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی بمپر ٹو بمپر بالکل بہترین کنڈیشن کے اندر ہے، نان ایکسیڈنٹل ہے۔ گاڑی کے دروازوں کی سیلز بالکل جینوئن ہیں۔ گاڑی کے جو دروازوں کی کنڈیشن وہ بہت زبردست ہے۔ گاڑی نان ایکسیڈنٹل ہے، صرف اس کا جو آؤٹر ہے وہ ٹوٹل شاور ہے۔ 1988 ماڈل ہے۔ اتنا اولڈ ماڈل ہونے کے باوجود گاڑی کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی جو وقت کے ساتھ ساتھ اگر کوئی اس کے اندر آ جاتی ہیں پرابلمس وغیرہ، تو وہ اس کو بالکل، اس گاڑی کے جو آنر ہیں انہوں نے اس کو مینٹین کر لیا ہے، بالکل جینوئن طریقے سے مینٹین کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں کوئی میجر فالٹ جو ہے وہ بالکل نہیں ہے، نان ایکسیڈنٹل ہے۔ صرف گاڑی جو ہے وہ شاور ہے، باقی کسی قسم اس گاڑی کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی ہے۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس، ٹیل لائٹس بالکل بہترین ہیں۔ ٹوٹل باڈی جو گاڑی کی ہے وہ جینوئن ہے، کسی قسم کا کوئی فالٹ نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو، گاڑی جو ہے یہ سیالکوٹ رجسٹرڈ ہے، سیالکوٹ نمبر کی گاڑی ہے، لیکن اس کی لوکیشن جو ہے وہ لاہور میں ہی ہے، آپ کو لاہور میں مل سکتی ہے۔ گاڑی کے جو ٹائرز اور لائرنگ ہیں وہ بھی ریسنٹلی اس کو چینج کیے گئے ہیں بہترین کنڈیشن کے اندر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کی اوور آل لک جو ہے وہ آپ ویڈیو کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں، کمپلیٹ ڈیٹیلس بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں اس گاڑی کی پرائس کی۔ تو اس گاڑی کے جو آنر ہیں ان کی طرف سے اس گاڑی کی جو لاسٹ ڈیمانڈ ہے وہ 4.5 lakh rupees اس گاڑی کی طرف، اس گاڑی کی جو انہوں نے لاسٹ ڈیمانڈ کی ہے وہ 4.5 lakh rupees ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کے ڈاکومنٹس کی بات کی جائے تو گاڑی کے ڈاکومنٹس بالکل کلیئر ہیں، بہترین کنڈیشن میں گاڑی کے ڈاکومنٹس جو ہیں بالکل آپ کو ملنے والے ہیں۔ کسی قسم کا ڈاکومنٹس میں کوئی پرابلم جو ہے وہ بھی بالکل نہیں ہے، بالکل بے فکر ہو جائیں۔ ٹوٹل گاڑی جو ہے نان ایکسیڈنٹل ہے، اولڈ ماڈل گاڑی ہے۔ جو اس گاڑی کا فالٹ ہے، جو ایشو ہے، وہ میں نے آپ کو بالکل کلیئر بتا دیا کہ یہ اس کا آؤٹر ٹوٹل شاور ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔